أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله وقال علي بن ابي طالب عليهما الصلاه والسلام لا عقل كالتدبير. عزیزان محترم, اس پہلے خطبے میں سب سے پہلے اپنے نفس اور آپ سب کو تقوی پروردگار کی دعوت دیتے ہوئے, اس لیے کہ تقوی وہ نظام اور سسٹم ہے کہ جو اصل انسان میں تبدیلی پیدا کرتا ہے. تقوی ظاہرداری کا نام نہیں ہے. ظاہرداری سمجھتے ہیں, ظاہرداری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان بظاہر تو بہت اچھا ہے لیکن درواقع اچھا نہیں ہے, اندر سے اچھا نہیں ہے. کپڑے بہت صاف ہیں, بہت اچھا ہے لیکن ضمیر صاف نہیں ہے. جسم باڈی بہت صاف ہے, کردار خدا نخواستہ, نفس خدا نخواستہ صاف نہ ہو. تو اپنے آپ کو یعنی جسم کے اعتبار سے, فزیکل چیزوں کے اعتبار سے, مادیات کے اعتبار سے صاف کر لینا بہت آسان ہے, اسے کہتے ہیں ظاہرداری. اگرچہ اس سے بڑھ کے بھی ایک ظاہرداری ہے. وہ ظاہرداری کیا ہے؟ کسی سے ملیں تو بظاہر اپنے کو بہت اچھا شو کریں, بہت دیندار شو کریں, بہت جھک کے, لیکن باطن میں اچھا نہ ہو. تقوی یہ نہیں ہے, یہ چیزیں تقوی کے اندر نہیں ہیں, یہ تقوی کے خلاف ہیں. یہ الگ الگ چیزوں کا الگ الگ نام ہے, نفاق وغیرہ وغیرہ, یہ ساری چیزیں یعنی منافقت. تقوی اصل انسان کو صحیح کرتا ہے, اصل انسان میں اصلاح کرتا ہے. اصل انسان کی اگر اصلاح ہو جائے تو خود انسانیت کو رواج ملتا ہے اور معاشرے کی اصلاح ہوتی ہے. آج بہت ساری جگہوں پہ مشکل یہ ہے کہ ظاہر بہت اچھے ہوتے ہیں, باطن کی خرابیاں معلوم ہی نہیں ہوتی ہیں. اس کے ریئیکشن میں دوسری مشکلات پیدا ہوتی ہیں. اگر انسان تقوی کے دامن کو پکڑ لے گا, تقوی کو اختیار کر لے گا, تو تقوی کی بنیاد پہ, اچھا ایسا نہیں کہ تقوی صرف باطن کو ہی, تقوی ظاہر کو بھی صاف کرتا ہے. اچھے لباس پہننا بھی تقوی کے مطابق ہے, اپنے جسم کا صاف رکھنا بھی تقوی کے مطابق ہے, لوگوں سے اچھے طریقے سے ملنا بھی تقوی کے مطابق ہے. تو تقوی ظاہر کی چیزوں کو بھی اچھا بناتا ہے, باطن کی چیزوں کو بھی اچھا بناتا ہے. لہذا تقوی وہ نظام ہے, وہ سسٹم ہے کہ جو اصل انسانیت کو رواج دیتا ہے. اصل انسانیت ظاہر کا ٹھیک ہونا نہیں ہے. اگر ظاہر کا ٹھیک ہونا کمال ہے تو خود انسان کی کوئی ضرورت نہیں تھی, پتلے بن جاتے, اسکن بڑی اچھی ہوتی, کپڑے بڑے اچھے اچھے پہنا دیے جاتے, صاف روز اس کو آ کے صاف کیا جاتا, ایک دم چمکتے ہوئے ہوتے. اگر ظاہر کا صحیح ہونا کافی ہوتا تو یہ بہت اچھا تھا, بلکہ حد عقل باطن کی جو خرابیاں ہیں, اگر ان کے اندر اچھائیاں نہ ہوتی پتلوں میں تو خرابیاں بھی نہیں ہوتی, ان خرابیوں سے محفوظ ہوتے. انسانیت کا تقاضا, سماج و معاشرہ اس چیز میں بہتر ہوتا ہے کہ انسان کے اندر جو انسانی تقاضے ہیں وہ پورے ہوں, انسانیت ہو, واقعی انسانیت ہو. یہ انسانیت تقوی پروردگار کی روشنی میں انسان کو حاصل ہوتی ہے. آئیے عبرتوں کے سلسلے میں سورہ مومنون کی آیت شریفہ جس پہ پچھلے ہفتے گفتگو ہو رہی تھی اس کو مکمل کرتے ہوئے, اس کے بعد کی آیت شریفہ, پچھلے ہفتے ہماری گفتگو ہو رہی تھی, من خفت موازینہ فاولائک الذین خسروا انفسہم فی جہنم خالدون.
روز محشر جن کا پلہ ہلکا ہوگا یعنی اعمال صالح کم ہوں گے, نیک اعمال کا پلہ ہلکا ہوگا, نیکیاں ان کی کم ہوں گی, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے نفس کو نقصان پہنچایا ہے. بہت سے موقعوں پہ ہم لوگ اپنے نفس کو نقصان, دوسرے کو نقصان نہیں پہنچا, سمجھتے ہیں کہ دوسرے کو نقصان پہنچا. مثلا جیسے غیبت, جب انسان غیبت کرتا ہے تو کیا سمجھتا ہے, ایک انتقامی جذبے میں غیبت ہوتی ہے نا, کسی سے ناراض ہو گئے, بگڑ گئے تو اس کی غیبت, تو کیا سمجھتے ہیں غیبت کر کے اس کو نقصان, نہیں, اس کا کوئی نقصان نہیں ہوا بلکہ اس کا فائدہ ہوا, اس کا فائدہ ہوا, اپنے نفس کو نقصان پہنچایا, اپنے آپ کو آپ نے نقصان پہنچایا. یا بعض جگہوں پہ جو فیشن ہے کہ مثلا فلاں کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے, فلاں اگر تحقیق نہیں کی اور یہ آپ کا فیصلہ غلط ہے تو پڑھانے والے کوئی نقصان نہیں ہے, اس نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی, آپ نے جماعت میں شرکت نہ کر کے اپنے نفس کو نقصان پہنچایا ہے. ایک عمومی مسئلہ ہے, ہم ایک عام بات, چونکہ یہ بیماری ہم نے سے پہلے بھی عرض کیا کہ بیماری اکثر جگہوں پہ جہاں بھی جائیں آپ وہاں پہ اس طرح کی بیماریاں ملتی ہیں. تو یہ کسی کے خلاف الزام تراشی, تہمت, غیبت, اس طرح کی چیزیں, یہ انسان اپنے کو نقصان پہنچاتا ہے. کسی کی ضد میں نیکیوں سے الگ ہو جانا, یہ اپنے نفس کو نقصان پہنچا رہا ہے. لہذا ہر وہ کام کی جو انسان کو بد اعمالیوں میں ملوث کرے یا نیک اعمال سے دور کرے, یہ چیزیں انسان کسی دوسرے کو نقصان نہیں پہنچاتی ہیں, یہ اپنے نفس کو نقصان پہنچا رہی ہیں, خود کو نقصان پہنچایا. بہرحال آگے کی آیت سے جیسا کہ بھی ہم بات آپ کی خدمت میں عرض کریں گے کہ انسان کے جہنم میں جانے اور عذاب کے الگ الگ اسٹیج ہیں اس کے اعمال کے حساب سے, لیکن کچھ لوگ ہوں گے جن کے لیے خدا کہہ رہا ہے فی جہنما خالدون, یہ جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے, جہنم میں ڈال دیے جائیں گے اور ہمیشہ اس میں رہیں گے. پھر اس کے بعد کیا شریفہ میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے, تلفح وجوہہم النار, یہ وہ ہیں کہ ان کے چہرے آگ سے جھلسا دیے جائیں گے. آگ سے چہرے, جہنم کا عذاب ہے کہ آگ سے, ہم کو دونوں چیزیں معلوم ہونی چاہیے, جو بشارتیں ہیں وہ بھی معلوم ہونی چاہیے, جو عذاب ہے وہ بھی معلوم ہونا چاہیے, لیکن عمل معرفت کی بنیاد پہ ہونا چاہیے. یہ چیزیں صرف علم کے لیے ہیں. مزدوری والا عمل بھی نہیں ہونا چاہیے اور ڈر والا عمل بھی نہیں ہونا چاہیے, عمل معرفت کی بنیاد پہ ہو. ان کے چہروں کو جھلسا دیا جائے گا, وہم فیہا کالعون, اور یہ اسی میں منہ بنائے ہوئے رہیں گے, اسی جہنم میں منہ بنائے ہوئے رہیں گے. یعنی خداوند متعال کا جو عذاب ہے, یہ عذاب لوگوں کے اعمال کے حساب سے الگ الگ اس کا اسٹیج, جیسے انسان کے بد اعمال ہوں گے جتنے زیادہ, جس طرح کے بعض لوگوں کے بد اعمال ایسے بھی ہیں کہ مثلا ایک عمل چونکہ اس نے اسلام کو بڑا نقصان پہنچایا اور زیادہ بڑا, تو وہ خود ہی ایک عمل انسان کے بہت بڑے عذاب کے لیے کافی ہوگا. اور یہ فیصلہ ہم کر بھی نہیں سکتے, یہ کیٹیگری اتنی آسانی سے طے نہیں ہو سکتی ہے کہ فلاں عذاب, فلاں گناہ کر لو یہ چھوٹا موٹا ہے چل جائے گا, ایسا کچھ نہیں. روایات میں کہ خود یہ سوچنا کسی گناہ کے لیے کہ یہ گناہ چھوٹا ہے, یہ خود ایک گناہ, گناہ کوئی چھوٹا نہیں, کیونکہ گناہ کی ابتدا ہی خداوند متعال کی بغاوت سے ہوتی ہے. لہذا بغاوت, خداوند متعال کی بغاوت خود ایک بہت بڑا گناہ ہے. لہذا یہ فیصلہ کرنا ہمارا کام نہیں, ہمارا کام صرف اتنا ہے کہ ہم اپنے آپ کو حتی الامکان گناہوں سے, بدعمالیوں سے, برائیوں سے محفوظ رکھیں, نیکیوں کی طرف لے جانے کی کوشش کریں, تاکہ روز محشر ہمارا نام اعمال جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے اتنا کلیئر رہے. آئیے امیر بیان مولا متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا جملہ کہ جس کو ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا, جیسا کہ ہم نے آپ سے بتایا کہ یہ ایک کلمات قصار میں ہے کہ چھوٹے چھوٹے بہت سارے جملے, آج اس میں سے تیسرا جملہ ہے کہ جو آپ کی خدمت میں ہم عرض کر رہے ہیں, لا عقل کتدبیر, تدبیر کے جیسی کوئی عقل نہیں. تدبیر کسے کہتے ہیں؟ تدبیر, تدبر, اسی سے مدبر, یہ الفاظ آپ نے سنے ہوں گے, بارہا استعمال ہوتے ہیں. کسی چیز میں غور و فکر کو کہتے ہیں, تدبیر کا تعلق فکر سے, اور اس سے متعلق بہت ساری آیتیں ہیں اور روایتیں ہیں جن کو آپ کی خدمت میں اس سے پہلے پیش کیا جا چکا ہے. قرآن مجید نے بھی دعوت فکر دی ہے, بہت سی چیزوں پہ تدبیر کی دعوت دی ہے, روایت میں بھی ہے کہ بہت زیادہ نماز و روزہ عبادت نہیں ہے بلکہ امر الہی میں فکر کرنا عبادت ہے, یہ روایت آپ کی خدمت میں عرض کر چکے ہیں. لہذا
تدبیر کی جیسی کوئی عقل نہیں ہے. اگر انسان کو عقل چاہیے تو غور و فکر کرے. عقل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ عقل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عقل وہ چیز ہے کہ جو ہمارے کسی بھی کام میں صحیح فیصلے کی طرف ہماری رہنمائی کرے. اس سے پہلے بات ہو چکی ہے کہ عقل کیا ہے. عقل وہ کہ جو انسان کو جنت تک پہنچائے. عقل وہ جو انسان سے خداوند متعال کی اطاعت کرائے. عقل وہ جس کے ذریعے سے خداوند متعال کی معرفت حاصل ہو. اس سے پہلے ہو چکی ہے بات. خالی کھانے اور کما لینے کا نام عقل نہیں ہے. عقل ہو تو اس میں ہیلپ ہوتی ہے, لیکن عقل کا مقصد وہ نہیں ہے. وہ ساری چیزیں راستہ ہیں. لہٰذا عقل جب انسان غور و فکر کرے گا تو یہ طے کرے گا کہ وہ کون سا راستہ ہے کہ جو ہم کو آخرت سے بھٹکنے نہیں دے رہا ہے. یہ دونوں چیزیں الگ نہیں ہیں, دونوں چیزیں سیم ہیں. غور و فکر سے بڑی کوئی عقل نہیں ہے, غور و فکر کے جیسی کوئی عقل نہیں ہے. تو فکر کے نتیجے میں ہم کو یہی معلوم ہوگا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ راستہ وہ ہے کہ جو ہم کو آخرت سے. بعض اوقات ہوتا ہے کہ لوگ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے آخرت کو خراب کر دیتے ہیں, عاقبت کو خراب کر دیتے ہیں, دین کو خراب کر دیتے ہیں. تھوڑی سی شہرت مل جائے, لوگوں میں تھوڑی سی واہ واہی ہو جائے, لوگ ہم کو تھوڑا سا اچھا. البتہ ایسا صرف علماء جو بظاہر یا ذاکرین کا نہیں ہے, بہت سارے دوسرے لوگ بھی ایسے ہوتے ہیں کہ جو لوگوں میں یا قوم میں واہ واہی کے لیے اس طرح کے الٹے سیدھی حرکتیں کر بیٹھتے ہیں کہ جس سے ان کی ایک شخصیت ہو, کچھ اس طرح کی باتیں ہوں. خب یہ خلاف عقل ہے, یہ خلاف فکر ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, انی اوسی کا اذا انت حممتا. کوئی شخص آیا, اس نے پیغمبر سے کوئی سوال کیا, اس کے جواب میں آپ نے ارشاد فرمایا کہ انی اوسی کا اذا انت حممتا بے امر فتدبر عاقبتو. ہم تم کو ایک چیز کی پہلے پوچھا, پیغمبر نے تین بار سوال کیا کہ ہمیں ایک بات بتائیں تم کرو گے اس کو. کہاں کریں گے, کرو گے؟ ہاں ہاں کریں گے. یہ اس لیے ہم بتا رہے ہیں کہ اس جملے کی اہمیت ہے محسوس کریں. اگرچہ پیغمبر کے ہر جملے کی ہمارے لیے اہمیت ہے, لیکن خود پیغمبر اس پہ تاکید کرنا چاہتے. تین بار اس سے اقرار لیا, پھر اب یہ کہتے ہیں. اور یہ چھوٹی چیز نہیں ہے, سننے میں شاید بہت چھوٹی اور بچکانہ لگے, لیکن بہت اہم چیز ہے. ہم تم کو, یہ انداز بیان بھی خود تاکید بتا رہا ہے, ہم تم کو اس چیز کی وصیت کرتے ہیں, اس چیز کا توصیہ کرتے ہیں کہ جب تم کسی چیز کا ارادہ کرو, کسی کام کا ارادہ کرو, فتدبر عاقبتہ, تو اس کے رزلٹ اور نتیجے کے لیے غور و فکر کرو. نتیجے کے لیے غور و فکر. نتیجہ دو طرح کا ہوتا ہے. ایک نتیجہ وہ ہوتا ہے جو ہم چاہتے ہیں, اس کی اہمیت نہیں ہے. ایک نتیجہ وہ ہوتا ہے جو خدا چاہتا ہے, اس کی اہمیت ہے. آیا اس کام کو, مثلا بہت سامنے کی مثال, سرکار سید الشہداء اگر غور و فکر کریں تو یزید کے اتنے بڑے لشکر کے سامنے لڑکے کہ ہم جیت پائیں گے؟ خوب جیت نہیں پائیں گے, نتیجہ ہمارے حق میں نہیں, لہذا جنگ نہ کرو. ایسا ہوگا؟ نہیں, یہ نتیجہ نہیں. نتیجہ کیا ہے؟ خداوند متعال کی راہ میں دین کے تحفظ کے لیے ہم جہاد کریں گے. اگر شہید ہو گئے تب بھی نتیجہ اچھا ہے کہ راہ خدا میں شہید ہوئے, اور اگر دین کو بچا لیا تب بھی نتیجہ اچھا ہے. تو مادی نگاہ سے نتیجہ دیکھا جاتا ہے, وہی نتیجہ دیکھا جاتا ہے, مال مل جائے, عہدہ مل جائے, یہ مل جائے, ظاہر نہیں. نتیجے کے لیے بھی روحانی نظر ہونی چاہیے. نتیجے, اور اس اعتبار سے پھر وہ نتیجہ اب خدا کے ہاتھ میں. اب یہ نتیجہ دونوں اعتبار سے صحیح ہے, یعنی اسلام کے خلاف نہیں جا رہا ہے, عاقبت کے خلاف نہیں جا رہا ہے, آخرت کے خلاف نہیں جا رہا ہے, اب خدا کے ہاتھ میں ہے. خدا چاہے تو جیت ہمارے نصیب میں ہو جائے گی, خدا چاہے تو شہادت ہمارے نصیب میں ہو جائے گی. لہٰذا نتیجے کو دیکھنے کا بھی یہ فن ہے. ایسا نہ ہو کہ پھر انسان کوئی کام ہی نہیں کرے گا, ارے ہم لوگ چار آدمی کیا ظلم کے خلاف بولیں, نتیجہ تو اچھا ہی نہیں, نتیجہ تو غلط ہے. یہ نتیجہ نہیں ملنے والا ہے, نتیجے کا بھی شعور ہونا چاہیے. لہٰذا اس کے نتیجے کو دیکھو. فائن یکو رشدن فمزے, اگر نتیجہ نیک ہے, نیک کا مطلب یہ, تو اس کام کو انجام دو. وائن یکو غین فانتہے انہ, اور اگر نتیجہ صحیح نہیں تو اس کام کو چھوڑ دو. لہٰذا یہ نتیجہ بھی اسلام کی روشنی میں دیکھنا چاہیے. لہٰذا ہر وہ چیز کی جو آپ کو دعوت فکر دے, تدبر کی دعوت دے, وہ آپ کو عقل کے راستے پہ لے جا رہی ہے. ہر وہ چیز
کہ جو آپ کو دعوت فکر نہ دے یا فکر کرنے سے بٹھا دے وہ آپ کو عقل کے خلاف لے جا رہی ہے، یا یوں کہا جائے کہ آپ کے عقلوں کو کند کیا جا رہا ہے، خراب کیا جا رہا ہے۔ ایک مرتبہ ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں گفتگو ہو، تو ٹھیک ہے کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو یاد کرنے والی ہیں، ہم کو معلوم ہونا چاہیے ولادت کب ہوئی، کہاں ہوئی، شہادت کب ہوئی، کہاں ہوئی، کیسے ہوئی، نام، لقب۔ لیکن اسی کے اندر بہت سی دعوت فکر ہیں، القاب خود ایک میسج ہے، نام خود ایک میسج ہے، شہادت خود ایک میسج ہے، اس پہ ہم کو فکر کرنا چاہیے۔ اب اگر علم دین اس حیثیت سے ہے کہ صرف ہم کو میموری کے اعتبار سے یاد کرا دیا جائے تو یہ تدبر کے خلاف اور اس کو عقل سے ہٹایا جا رہا ہے، اس لیے کہ میموری کی حد تک، یاد کرنے کی حد تک کا کام تو پوپٹ بھی کر لیتا ہے، اس کو بھی بٹھا کے آپ یاد کرائیے تو اپنی میموری کے حساب سے دو چار چیزیں تو یاد ہی کر لے گا، ہے نا؟ ہم لوگ طوطا کہتے ہیں، آپ لوگ پوپٹ کہتے ہیں۔ انسان کو پوپٹ بنا دینا ہے علم تھوڑی ہے، علم تدبر کا نام ہے، علم انسان کے اندر تبدیلی کا نام ہے۔ لہذا اس کو دعوت فکر دی جائے، وہ علم دیا جائے کہ جو اس کو فکر کے راستے پہ لے جایا جائے۔ اگر فکر کے راستے سے ہٹا کے بظاہر علم جیسی کوئی چیز ہے تو وہ بیوقوف بنایا جا رہا ہے، اور فکر کے راستے پہ لے جایا جا رہا ہے تو یہ علوم آل محمد ہے کہ جو انسان کو دنیا و آخرت دونوں میں کامیاب بنائے گا۔ اسی طریقے سے مجلسیں بھی، اگر مجلسوں میں دعوت فکر ہو، خود فضائل جنہیں ہم کہتے ہیں، فضائل کیا؟ فضائل دعوت فکر کا نام ہے۔ ائمہ اطہار کو ہمارے تائید و تصدیق کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم نے بتایا، کسی نے ممبر سے کہا کہ انہوں نے ایسا کیا، ہم نے کہا واہ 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 بہت اچھا کیا، ایک سرٹیفکیٹ مل گیا امام حسین کو۔ امام حسین کو ہمارے سرٹیفکیٹ کی ضرورت تھوڑی ہے۔ امام علی کے فضائل بیان ہوئے، ہم نے کہا واہ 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 بہت اچھا ہوا، سرٹیفکیٹ مل گیا۔ نہیں، واقعی اچھا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، وہ اس اچھے کے نتیجے میں ہم کو کیا درس ملتا ہے؟ یہ اچھائیاں دعوت فکر دیتی ہیں۔ اگر یہ اچھائیاں صرف مزے کی حد تک محدود ہو جائیں، اس کی بنیاد پہ انسان فکر نہ کرے، تو یہ پیغام ناقص ہے، خلاف عقل جا رہا ہے، خلاف عقل جا رہا ہے۔ اور اگر اسی ایک پہلو پہ رک کے دعوت فکر دی جائے تو یہ پیغام کامل ہے۔ اب جب ایسا آج کے زمانے میں ہوتا ہے، یہ کون سی نئی چیز بیان کر دی؟ کیونکہ جو ایک ٹرینڈ ہے، ایک طریقہ ہے، اس سے پھر تھوڑا سا ہٹ جاتا ہے۔ ایک تو بہت بڑی مشکل یہ ہوتی ہے ہماری مجلسوں میں کہ ہم عام طور سے مجلسوں میں ذاکر کا امتحان لینے آتے ہیں، علم لینے نہیں آتے، ہم یہ طے کرنے آتے ہیں کہ یہ جو بول رہا ہے صحیح بول رہا ہے کہ نہیں بول رہا ہے۔ اگر وہ ہمارے علم کے مطابق ساری باتیں کر رہا تو بہت اچھا ہے، کیا کہنا، اور اگر ہمارے علم سے ذرا سا باہر گیا، یہ کون سی چیز بیان کر دی، تو نئی چیز ہے، یہ کہاں سے لے آئی ہے؟ ارے بہرحال تم سے زیادہ پڑھا ہے، جہاں پڑھا ہے وہاں سے لایا ہے۔ اور اگر واقعی کوئی پرابلم ہے تو ایک سلیقے سے جا کے بعد میں احترام کے ساتھ، رسپیکٹ کے ساتھ اس سے بات کرو، سوال کرو، اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ اس لیے کہ جس سے مسئلہ پیش آئے اس سے بات کرنا مسئلے کا حل ہے، اس کے خلاف، اس کے پیچھے پروپیگنڈا کرنا یہ فساد ہے۔ تو مجلسوں کو علم لینے کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ امتحان لینے کے لیے ہونا چاہیے۔ ہمارا ایک پورا معیار ہو گیا ہے، اس معیار پہ جو بھی سیٹ ہو گیا وہی پرفیکٹ ہے، جو معیار کے خلاف وہ بیکار۔ لہذا ذرا سا بھی چیز ان چیزوں سے باہر نکلی، ہمارے علم سے اور ہمارے معیار سے باہر نکلی، اس کا نقصان معلوم ہے کیا ہے؟ اس کا نقصان یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو علامہ کل مان لیا ہے، کوئی ایسی چیز نہیں جو ہم کو نہ معلوم ہو، کیونکہ جو بھی یہ بیان کر رہا ہے ہمارے علم کے آگے وہ غلط ہے۔ اس کا مطلب کہ سارا علم ہمارے پاس ہے، علامہ کل ہو گئے وہ۔ دوسرا نقصان یہ کہ ہمارے نالج ملنے کے، علم کے حاصل ہونے کے راستے بند ہو گئے، کیونکہ ہم یہ تھوڑی سوچنے کے لیے بیٹھے ہیں کہ یہ بتا رہا ہے اس کو ہم حاصل کریں گے، ہم تو اس کا امتحان لے رہے ہیں، یہ صحیح پڑھ رہا ہے کہ نہیں پڑھ رہا، علم تھوڑی لے رہے ہیں۔ آپ نتیجہ سامنے دیکھیے، اگر ایک چھوٹی سی چیز پورے عشرے میں سمجھ میں نہ آئے تو اس پہ بہت ہنگامہ ہوتا ہے، سینکڑوں چیزیں کہ جو جن سے علم میں اضافہ ہوتا ہے اس کو کوئی نہیں سیکھتا،
مکھیوں والی حرکت، اس سے پہلے اس کے نا مکھیوں والی حرکت۔ لہذا یہ ویو، یہ نظریہ تبدیل ہونا چاہیے۔ مجلس درسگاہ کا نام ہے، اس میں ہم علم حاصل کرنے کے لیے آئیں، اور یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں سے انسان کو فکر اور فکر کرنے کا سلیقہ ملتا ہے۔ جب فکر کرے گا، تدبر کرے گا، تو اس کے اندر عقل بڑھے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا اَعْتَيْنَكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّا شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ رب اعوذ بک من حمزات الشیاطین واعوذ بک رب یحضرون۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعمائہ العدون ولا یودی حقہ المجتہدون۔ اللہم صلی وسلم علی صاحب الدعوة النبویہ۔ وصولۃ الحیدریۃ۔ والعصمۃ فاطمیۃ۔ والحلم الحسنیۃ۔ وشجاعۃ الحسینیۃ۔ والعبادۃ السجادیۃ۔ والآثار الباقریۃ۔ والمأثر الجعفریۃ۔ والعلوم الکاظمیۃ۔ والرضاء الرضویۃ۔ والجود التقویۃ۔ والنقاوۃ النقویۃ۔ والہیبۃ العسکریۃ۔ والغیبۃ الٰہیۃ۔ ولعنۃ الدائمۃ الباقیۃ علی اعدائہم اجمعین من الان الی قیام یوم الدین۔ اما بعد، اس دوسرے خطبے میں ایک بار پھر اپنے نفس اور آپ سب کو تقوی پروردگار کی تاکید کرتے ہوئے، اس ہفتے کے مذہبی مناسبات میں پہلی مناسبت آنے والی 19 جمادی الثانیہ وہ تاریخ ہے کہ جس دن حضرت عبداللہ علیہ الصلاۃ والسلام کی شادی حضرت آمینہ سلام اللہ علیہا کے ساتھ ہوئی۔ بعض روایات کے حساب سے یہ اس تاریخ کو انجام پائی ہے۔ اگرچہ شادی ہماری قوم میں خود ایک بہت اہم مسئلہ ہے، اور مسلسل اس پہ گفتگو ہونی چاہیے کہ ہمارے ہاں جو شادیاں ہوتی ہیں ان میں اصلاح کی جائے، بہت زیادہ اصلاح کی ضرورت ہے، کیونکہ ان شادیوں کا ریئیکشن بہت زیادہ نظر آ رہا ہے کہ جو سماجی اعتبار سے کافی حد تک ہماری قوم کے لیے نقصان دہ۔ ان میں سے بہت سارے پوائنٹس پہ ہم نے مختلف موقعوں پہ یہاں پہ گفتگو کی ہے، اور انشاءاللہ دوسرے موقعوں پہ گفتگو کریں گے۔ یہ جو اہل بیت، ائمہ اطہار اور جو بزرگ شخصیات، جیسے یہ تاریخ 19 جمادی الثانیہ کو ہے کہ بزرگ شخصیات کی شادی ہے، ان کی شادیوں کو ہم پڑھیں، دیکھیں کہ انہوں نے کس طریقے سے شادی کی۔ ہلدی، مہدی، آمین، اس طرح کے رسومات ان کی شادی میں تھے کہ نہیں تھے، اور اگر نہیں تھے تو آئے کہاں سے۔ صرف ایک شعور ہمارے اندر یہ پیدا ہو جائے کہ وہ باتیں اسلام میں جو ائمہ اطہار علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی میں نہیں تھے، تو اسلام کے نام پہ آئے کہاں سے۔ صرف اتنی سی چیز اگر ہم سوچنے میں کامیاب ہو جائیں تو بہت مفید بھی ہوگی، اور بہت زیادہ تبدیلی بھی اس کے نتیجے میں آئے گی۔ دوسری مناسبت جو آنے والی 20 جمادی الثانیہ ہے، یہ وہ تاریخ ہے کہ جس دن
شہزادی کونین، خاتون جنت حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، کی ولادت ہے، با سعادت ہے۔ ہم نے اس سے پہلے بھی آپ کی خدمت میں اس بات کو عرض کیا کہ صدیقہ طاہرہ مختلف جہاد سے ہمارے لیے نمونہ عمل ہے۔ آج ہمارے قوم میں لڑکیوں کے سامنے مسائل پیش آتے ہیں، بہت سے ایسے فیملیز ہیں کہ جہاں پہ وائف کے سامنے یا جو ان کی زوجہ ہوتی ہیں وہاں پہ ان کے سامنے مسائل پیش آتے ہیں، یا ماؤں کے سامنے مسائل پیش آتے ہیں کہ کس طریقے سے جو چاہتی ہیں اپنے آپ کو بہتر بنانا۔ بی بی بھی کئی اینگل سے لوگوں کے لیے نمونہ عمل ہے، وہ لوگ کی جو ابھی مثلا بہت زیادہ دین سے آشنا نہیں ہے ان کے لیے بھی ہے نمونہ عمل کہ وہ ابتدائی طور پہ دین میں، یعنی عملی اعتبار سے یوں تو ہیں، کلمہ پڑھا ہے، مسلمان ہے، سب کچھ ہے۔ بی بی کے عمل کو دیکھیں اور اس کو اپنائیں، جو اندر آ گئے ہیں ان باریکیوں کو دیکھیں، بی بی کی حیات پہ غور و فکر کریں، بھائی تدبیر والی بات، تدبر کریں، بی بی سے مختلف فکر لیں کہ کس اینگل، مثلا ایک اولاد کی تربیت کیسی ہو، یہ بی بی کی زندگی سے سیکھیں۔ بہت مختصر زندگی ہے لیکن بہت کچھ اس میں بھرا پڑا ہے۔ اگرچہ اس سلسلے میں ہم نے ابھی کچھ دن پہلے جو حضرت ام البنین سلام اللہ علیہا کی شب وفات مجلس ہوئی، اس میں ایک پہلو پہ تھوڑی سی روشنی ڈالنے کی کوشش کی۔ تو اہل بیت کے گھرانے سے بالخصوص بی بی سے اس درس کو لیں، ایک لڑکی کا اپنے باپ کے ساتھ کیا رول ہونا چاہیے۔ بہت سے موقعوں پہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم چھوٹی سی غلطی کرتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ غلطی چھوٹی سی ہے، لیکن یہ چھوٹی سی غلطی اس کا ریئیکشن بہت بڑا ہوتا ہے، حتیٰ بعض اوقات وہ ریئیکشن بھی ہم کو نہیں دکھتا ہے، ریئیکشن بھی نہیں دکھتا ہے، صرف ہم اس کا نقصان اٹھاتے ہیں بس۔ لہٰذا جب زمانے نے ترقی کی ہے اور مختلف اعتبار سے علوم میں ترقی ہو رہی ہے، تو ہمارے درمیان ایسی ٹیم ہونی چاہیے کہ جو ان پہ ورک کریں، اور ہیں الحمدللہ، وہ بکس موجود ہیں، ان بکس کا ٹرانسلیشن بھی ہو، کہ ایک بیٹی کی حیثیت سے بی بی کا کیا کردار، ایک زوجہ کی حیثیت سے، وائف کی حیثیت سے بی بی کا کیا کردار، ایک ماں کی حیثیت سے بی بی کا کیا کردار۔ اصل آپ دیکھیں کہ اگر انہوں نے اپنے بچوں کی پرورش کی تو ان کے اندر وہ صلاحیتیں بھی اپنی طرف سے اجاگر کرنے کی کوشش کی کہ قوم کے لیے بہترین لیڈر بن سکیں، لیڈرشپ کی صلاحیت، دوسری طرف سے وہ صلاحیتیں بھی اجاگر کیں کہ ایک بہترین امت بن سکیں۔ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت میں دونوں فرزند آپ کے بہترین امت کا رول ادا کر رہے تھے، اور پھر جب بڑے فرزند کی امامت کی بات آئی تو سبت اصغر بہترین امت کا رول ادا کر رہے ہیں، اور جب امامت کی بات آئی تو بہترین لیڈرشپ کے رول کو ادا کر رہے ہیں۔ ایک بچے کی تربیت میں یہ فکر، بچے کے جسم کے اعتبار سے بڑا کر دینا کمال نہیں ہے، بچے کو اسکول سے سرٹیفکیٹ دلا دینا بھی بہت بڑا کمال نہیں ہے، اگرچہ مشکلات ہیں ہمیں معلوم ہے، اس میں ایسا نہیں کتنا آسان ہے، آئے دن جسم کے اعتبار سے مشکلات پیش آتی ہیں، اسکول کے اعتبار سے بھی، پھر بھی یہ بہت بڑا کام نہیں ہے۔ بچے کو صحیح فکر اور شعور دینا درواقعی یہ اس کی تربیت ہے کہ اس کے اندر ہر چیز کو سمجھنے کی ایک بصیرت پیدا ہو۔ یہ ایک پورا نیا چیپٹر کھلتا ہے کہ جو بہت وسیع ہے، بہت عمیق ہے، بہت گہرا ہے۔ آج کے اس سسٹم میں دشمن چاہتے ہی یہی ہے کہ یہ دروازہ کھلنے ہی نہ پائے، کیونکہ سارے عقل اور عقل سے متعلق معاملات اسی میں، اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ دشمن نے نظام تعلیم کو، ایجوکیشن کے سسٹم کو اپنے ہاتھ میں لیا۔ ہم اپنے ہاتھ میں رکھیں گے تاکہ جو ان کی مین ایج ہوتی ہے سمجھنے کی، اس میں ہم ان کے شعور اور فکر کے دروازوں کو کھلنے ہی نہیں دیں گے۔ اتنا زیادہ زنگ لگ جائے گا کہ بعد میں پھر تمہیں کھولنے میں مشکل پیش آئے گی، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں کھل، دشمن کی تو یہی پروگرام ہے کہ نہ کھلنے پائے۔ بہرحال بہت اہم اور بہت زیادہ پوائنٹس ہیں، اور بہت اہم جو بی بی کی سیرت میں پوائنٹ ملتا ہے وہ دین کی خدمت، یہ ہم سب کے لیے نمونہ عمل ہے۔ ولایت کا تحفظ، دین میں سب سے زیادہ ولایت کی اہمیت، لیڈرشپ کی اہمیت سب سے زیادہ،
آج بہت سارے بیچارے نادان کہتے ہیں کہ اسلام میں سیاست کا کوئی دخل نہیں، حکومت کا کوئی دخل نہیں. ان بیچاروں کو یہی نہیں معلوم کہ بی بی نے احتجاج کس لیے کیا تھا. جن لوگوں کو آپ برا بھلا کہتے ہیں، انہوں نے چھینا کیا تھا اسلام میں. کیا چھینا تھا؟ سجدہ چھینا تھا، نماز چھینی تھی، دعائیں چھینی تھیں. کیا چھینا تھا؟ کس کے لیے بی بی احتجاج کر رہی؟ بی بی نے اتنا بڑا احتجاج کر کے بتا دیا کہ اہم ترین چیز اسلام میں اور دین میں لیڈرشپ ہے، ولایت ہے، حکومت ہے. اور بی بی کے نقش قدم پہ عمل کرنے والے آج بھی اس چیز کو اپنے دل و جان سے لگا کے رکھیں گے، اس لیے کہ وہ اتنی قیمتی چیز ہے جس پہ شہزادیہ کونین نے اپنی قربانی دی. اس کو ہم کیسے ضائع ہونے دیں؟ اس کے بعد، چونکہ بہرحال بہت ساری چیزیں ہیں، بہت جلدی سے آنے والی 21 جماعت ثانیہ وہ تاریخ ہے کہ جس میں حضرت ام کلثوم سلام اللہ علیہا کی وفات ہے. جیسا کہ آپ مستحضر ہیں، پچھلے ہفتے ہم نے ایک سلسلہ شروع کیا ہے کچھ ہفتوں کے لیے جمعے سے متعلق. جمعے کے سلسلے میں کچھ پوائنٹس آج بھی ہم عرض کر دیں آپ کی خدمت میں. خود یہ نماز جمعہ یہ چھوٹی موٹی چیز نہیں ہے، اس کو اتنا ہلکا مت سمجھیے گا. اس کے پیچھے عبادی فلسفہ بھی ہے، عبادی یعنی جس کے اندر عبادت کے پہلو پائے جائیں. اس کے پیچھے سیاسی فلسفہ بھی ہے، پولیٹیکل فلسفہ بھی ہے اس کے پیچھے. دونوں فلسفے اس کے پیچھے پائے جاتے ہیں. نماز جمعہ ایک اجتماعی عبادت ہے، فرادہ نہیں پڑھ سکتے آپ نماز جمعہ، ایک اجتماعی عبادت ہے جس کے نتیجے میں انسان کے روح کو ایک مزہ ملتا ہے، لطف محسوس ہوتا ہے روح انسانی کو. البتہ اس مزے کے لیے بھی ہمیں اپنے اندر تھوڑی سی تبدیلی کر کے اپنے آپ کو اس لائق بنانا پڑے گا کہ ہم اس مزے کو حاصل کر لیں. نماز جمعہ کے نتیجے میں انسان گناہوں کی آلودگی سے پاک ہوتا ہے، البتہ ہو سکتا ہے اگر چاہے تو، سن کے عمل کرے تب، ہاں خود بخود نہیں. گناہوں کی آلودگیوں سے انسان پاک ہوتا ہے بالخصوص. یہ ساری چیزیں یا اس کے علاوہ یہ چیزیں ان دو خطبوں کے نتیجے میں، ایک کلی بات ہے، خود نماز جمعہ کی بات ہے، اسے مخصوص اس سے نہیں. یہ دو خطبے کہ جن خطبوں کے اندر واعظ ہوتی ہے، نصیحت کی جاتی ہے، تقوی و پرہیزگاری کا حکم دیا جاتا ہے، اور یہ ساری چیزیں ائمہ یا ان کی سیرت یا ان کے اقوال یا ان چیزوں سے بیان، تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ انسان کی روح پاکیزہ ہوگی، انسان گناہوں سے پاک و پاکیزہ ہوگا. لیکن اسی میں جو دوسرا پہلو ہے، اگر صرف اتنا ہی مسئلہ تھا کہ ہم کو خدا کی عبادت کر لینی ہے، خدا کے لیے سورے پڑھ لینا ہے، تو کیوں خدا کہہ رہا ہے کہ اتنے بڑے ایریے میں ایک جگہ جمع ہو؟ یہ کام اپنے گھر میں بھی ہو سکتا ہے، اپنے آفس میں بھی ہو سکتا ہے. اپنے آفس سے آپ نے ایک دو گھنٹہ خرچ کیا، اتنی دور آئے، جمعہ پڑھا، پھر واپس جائیں گے. کیوں خدا اتنا ٹائم خرچ کرا رہا ہے؟ خدا بلا وجہ کوئی حکم نہیں دیتا بغیر حکمت کے. اتنے لوگوں کو کیوں جمع کیا؟ اس کا مطلب یہ کہ یہاں پہ اجتماعی حیثیت بھی بہت اہم ہے، اس کی خود اہمیت ہے اجتماعی حیثیت. لہذا اجتماعی اور سیاسی اعتبار سے ہفتے کا ایک بہت بڑا اجتماع ہے کہ جو سالانہ جو اجتماع ہوتا ہے حج کا، اس کے بعد سب سے بڑا مجمع جمعہ کا مجمع ہے. ورنہ اسلام کے نام پہ اتنا بڑا مجمع کہاں جمع ہوتا ہے؟ اس کے بعد جو ایک کنٹینیو اور پابندی کے حساب سے، اگر آپ کو یاد ہو تو پچھلے ہفتے ہم نے ایک حدیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش کی تھی، اسی اہمیت کے تحت آپ نے شاید ارشاد فرمائی ہے، علیک بالجمعہ فانہا حج المساکین. جو ایک شخص آیا اور بتایا کہ ہم حج نہیں کر پا رہے ہیں، تو آپ نے اس کے جواب میں کہا کہ تم پہ نماز جمعہ ہے، یہ ہماری امت کے جو مسکین ہیں، جو غریب لوگ ہیں، ان کے لیے حج ہے. کیونکہ جو فلسفہ حج ہے وہ یہاں پورا ہو رہا ہے. فلسفہ حج یہاں کس اعتبار سے پورا ہو رہا ہے؟ خطبے میں اتنا ٹائم نہیں کہ ہم ہر چیز کو آپ کے سامنے ایک ایک پوائنٹ، لیکن جو بنیادی چیز ہے وہ یہ کہ یہ ایک مجمع جمع ہو رہا ہے کہ جس کو ایک خاص جہت پہ اس سے بات ہو سکتی ہے. اصل میں انسان میں، اسلام میں تین بڑے اجتماع ہیں، روزانہ کی جماعت، جمعہ اور حج. ان تینوں میں خود جمعہ کا رول بہت اہم ہے، اس لیے کہ ہر ہفتے ہے اور ہر آدمی اس میں شرکت کر سکتا ہے اور اس سے فوائد کو اٹھاتا ہے، حاصل کر سکتا ہے،
اور اس کی بنیاد پہ اپنے اندر روح میں ایک تازگی محسوس کر سکتا ہے. اور پھر ہر ہفتے بھی چارج بھی ہو رہا, جیسے موبائل چارج ہوتا ہے نا, کوئی ہر روز چارج کرتا ہے, کوئی یوز کم ہے دو دن پہ, کوئی دن میں دو بار چارج کرتا ہے, جیسے جس کو ضرورت. تو حد اقل ہفتے میں ایک مرتبہ یہاں پہ دینداری کو اور فکر و شعور کو چارج کیا جاتا ہے تاکہ انسان اپنی مذہبی ذمہ داریوں کو محسوس کرے. کیوں؟ اس لیے کہ اس خطبے میں, نماز جمعہ میں جو خطیب ہے خطبے میں, امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی جمعہ کے خطبے کے میٹر کے بارے میں ایک بہت اچھی اور تفصیلی حدیث ہے, ہم نے اس سے پہلے کسی موقع پہ پیش کیا اور پھر انشاءاللہ پیش کریں گے جب ہم اس سلسلے میں خطبے پہ آئیں گے. ابھی ہم خود اہمیت پہ بات کر رہے ہیں اور اس میں آپ نے اسی طرف اشارہ کیا ہے. اہمیت کیوں ہے؟ اس لیے کہ خطبے میں بالخصوص خطیب پولیٹیکل چیزیں, اجتماعی چیزیں, اقتصادی چیزیں, ان مسائل کو ذکر کرتا ہے, کرنا چاہیے, ان چیزوں کو ذکر کرنا چاہیے, اور لوگوں کے اندر معارف اسلامی یعنی جو اسلام کو پہچاننے کی چیزیں ہیں ان کے ساتھ ساتھ ان کو اجتماعی اور سیاسی حالات سے بھی آگاہی دلائے, خبردار کرے ان کو. یہ خطبے کی ذمہ داری ہے. خطبے کے نتیجے میں مسلمان قوم بالخصوص اپنی قوم کے درمیان اتحاد و اتفاق کو اتنا مضبوط کرے کہ دشمن ہمارے اتحاد کو دیکھ کے لرز جائے, دشمن میں خوف بیٹھ جائے. یہ اور بات ہے کہ دشمن اسی لیے ان چیزوں کے پیچھے پڑا ہوا ہے, اسی لیے دشمن وہ عبادت کی جو دشمن کے نقصان دہ ہے اس کو تبدیل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. مسلمانوں میں روح کی تجدید اور معنوی نشاط ایسی پیدا ہو کہ ان کی مشکلات اپنے آپ حل ہو جائیں. چونکہ یہ خود نماز جمعہ ایک بہت مفید چیز ہے اور فائدے کی چیز ہے, اس لیے دشمن جو جامع شرائط نماز جمعہ ہے اس کی مخالفت کرتا ہے. انشاءاللہ اگلے ہفتے یا کسی ایک ہفتے ہم خود اس دشمن اور اس دشمن کی جو نوعیت ہے دشمنی کی, اس پہ بھی ہم گفتگو کریں گے کہ نماز جمعہ کی دشمنی کیوں ہوتی ہے اور کس اینگل سے ہوتی ہے, کیسے ہوتی ہے, اس کی وجہ کیا, اس کے اثرات کیا ہے. لہٰذا ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ان خطبوں کے نتیجے میں, اس نماز جمعہ کے نتیجے میں اپنی اجتماعی اور مذہبی حیثیت کو محفوظ کریں اور اس کو بڑھانے کی کوشش کریں. یہ جو پوائنٹس ہم نے آپ کی خدمت میں رکھے ہیں صرف پوائنٹس ہیں, ان کے اندر بہت ساری تفصیلات ہیں, پورے پورے خزانے ہیں کہ جن کو اس مختصر سے خطبے میں پیش نہیں کیا جا سکتا ہے. آخر میں حالات حاضرہ میں ایک پوائنٹ کی, سعودی عربیہ نے ایک مرتبہ پھر ایک عجیب بدتمیزی یا گستاخی کی ہے کہ آیت اللہ حسن الرازی جو کہ احسا کے امام جمعہ ہیں ان کو اریسٹ کر لیا ہے. اس سے پہلے بھی ملعون سعودی عربیہ تجاوز کر چکا ہے اور پھر اس نے ایک مرتبہ تجاوز کیا. پھر ہم آپ سے اس بات کو عرض کریں گے کہ یہاں پہ دشمن کو پہچانیں, دشمن کون ہے, دشمن کے مقصد کو پہچانیں. دشمن کا مقصد فلاں کو اریسٹ کرنا نہیں ہے, دشمن کا مقصد ایک خاص جہد کو موڑنا ہے. ان لوگوں کو اریسٹ کر کے دشمن کیا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے؟ آیت اللہ شیخ نمر کو پھانسی دے کے دشمن کیا کرنا چاہتا ہے, کیا اس سے حاصل کرنا چاہتا ہے؟ چاہے وہ آگے نمر ہو, چاہے وہ آگے زکزکی ہو, چاہے وہ آگے راضی, ان سب کے پیچھے کام کرنے والا دشمن الگ نہیں ہے. نائجیریا اور سعودیہ منطقے اور علاقے کے حساب سے دو الگ جگہیں ہیں, لیکن دونوں کے پیچھے ایک فکر ہے, ایک عقل ہے, ایک دشمن سینٹرلائز ہے, دشمن سینٹرلائز ہے اسلام کے مقابلے میں. اس پہ ہم غور و فکر کریں. پھر خود اس حادثے سے متعلق ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں؟ یقیناً ذمہ داری, کوئی کہتا ہے کوئی ذمہ داری نہیں, جھوٹا ہے, اسلام کے خلاف بات کر رہا ہے. ہماری ذمہ داری ہے ان ذمہ داریوں کو اگر پورا نہیں کیا تو روز محشر ہم کو جواب دینا پڑے. وہاں پہ پھر یہ شخص آ کے آپ کو نہیں بچائے گا جو کہتا ہے کہ کوئی ذمہ داری نہیں ہے, کیونکہ اس کے تو خود اپنے لالے پڑے ہوں گے. وہاں پہ آپ کو حساب دینا پڑے گا. لہٰذا اپنی ذمہ داریوں کو تلاش کرنے میں پوری کوشش کریں, کہیں ایسا نہ ہو کہ ایک چھوٹی سی کوتاہی روز محشر آپ کو شرمندہ کر دے, صدیقہ طاہرہ کا جواب نہ دے پائیں,
امام حسین کا جواب نہ دے پائے. آئیے بارگاہ پروردگار میں دعا کرتے ہیں, پالنے والے ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عنایت فرمائے, اعمال قبیحہ سے محفوظ رکھے, بار الہ ہمارے گناہوں کو بخش دے, بار الہ ہمارے مرحومین کو بخش دے, پالنے والے اسلام و مسلمین کی حفاظت فرمائے, بار الہ دشمنان اسلام کو نیست و نابود کر دے, بار الہ جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, بار الہ جو لا ولد ان کو اولاد صالح عنایت فرمائے, بار الہ جن کے شادیوں و مشکلات ان کے مشکلات کو حل فرمائے, بار الہ ہمارے علماء کا سایہ ہمارے سروں پہ باقی رکھے, بار الہ رہبر و مراجع کو طول عمر عنایت فرمائے, بار الہ ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرمائے, ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شریک ہونے کی توفیق عنایت فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد.